کانپور سے آپ کو اپ ڈیٹ کریں گے ہمارے نمائندے محمد ارشد ہاشمی کی رپورٹ کے مطابق انٹرنیشنل ہیومن رائٹس موومنٹ جنوبی پنجاب کی جانب سے محترمہ شہانہ مرتضیٰ وائس چیئرمین وومین ونگ جنوبی پنجاب کی رہائش گاہ تحصیل خانپور کے عہدے دوران سے ورلڈ پریزیڈنٹ رانا بشارت علی اور مرکزی صدر رانا غلام علی اور جنوبی پنجاب کے صدر حافظ محمد افتخار نے خطاب کیا۔ اس موقع پر ورلڈ پریزیڈنٹ رانا بشارت علی نے تمام عہدیداران سے تعارف لیا اور ان کے مسائل دریافت کیے۔ ورلڈ پریزیڈنٹ رانا بشارت علی نے کہا کہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس موومنٹ اپنے کارکنان کو کسی صورت تنہا نہیں چھوڑے گی، موومنٹ پوری دنیا کے مظلوموں کی حقوق کی آواز ہے۔ اس موقع پر انہوں نے محمد ارشد ہاشمی ڈویژنل میڈیا کوآرڈینیٹر انٹرنیشنل ہیومن رائٹس موومنٹ جنوبی پنجاب کے موبائل پر ڈائریکٹ آن لائن آ کر عہدیداران سے بات چیت کی۔ اس موقع پر چودھری غلام مرتضیٰ، اے ڈی چودھری، گلشیر فرحان کمبو، سردار ساجد خان کورائی، شہزاد جام عبد المجید، محمد اشرف، طیب ہاشمی کے علاوہ خواتین عہدیداران اور سٹی عہدیداران نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔